السلام علیکم فرنس، ملازمین اور پینشنرز کے لیے خوشخبری، یکم جولائی سے تنخواہوں اور پینشن میں بڑا اضافہ۔ سرکار ملازمین کی تنخواہ میں جولائی سے اضافے کا فیصلہ۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ محکمہ خزانہ نے پینشن میں 15% اضافے کی تجویز دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق محکمہ خزانہ نے بجٹ اجلاس کی سمری محکمہ قانون کو ارسال کر دی ہے۔ آئندہ بجٹ 2024-25 12 جون کو پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ سرکاری ملک کی تنخواہ اور پینشن میں اضافہ متوقع۔ حکومت کی جانب سے آئندہ بجٹ میں ملازم کی تنخواہوں میں 20% اضافے کا اعلان متوقع ہے۔ تاہم حکومت وزارت خزانہ کی تجاویز پر غور کرنے کے بعد حتمی فیصلہ کرے۔ اگر یہ تجویز منظور ہو جاتی ہے تو یہ اضافہ جولائی 2024 سے نافذ العمل ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق محکمہ خزانہ پنجاب نے پینشن میں 15% اضافے کی تجویز دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق محکمہ خزانہ پنجاب نے پنجاب بجٹ اجلاس کی سمری محکمہ قانون کو ارسال کر دی ہے اور آئندہ بجٹ پنجاب بجٹ 2024-25 12 جون کو پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ پنجاب کے سرکاری ملازمین کی تنخواہ اور پینشن میں متوقع اضافہ۔ پنجاب حکومت کی جانب سے آئندہ بجٹ میں ملازمین کی تنخواہ میں 20% اضافے کا اعلان متوقع ہے۔ تاہم حکومت وزارت خزانہ کی تجاویز پر غور کرنے کے بعد حتمی فیصلہ کرے گی۔ اگر یہ تجویز منظور ہو جاتی ہے تو یہ اضافہ جولائی 2024 سے نافذ العمل ہوگا۔ پنجاب حکومت نے مالی سال 2024-25 کے بجٹ کا حجم 53.9 ٹریلین روپے مقرر کیا ہے، جس میں پاکی حکومت سے 3700 ارب روپے ملنے کا امکان ہے۔ صوبائی حکومت نے آمدن کی مد میں بجٹ میں ٹیکس وصولی کا ہدف 1027 ارب روپے مقرر کیا ہے۔ اسی طرح حکومت نے ملازم کی تنخواہ کے لیے 597 ارب روپے اور پینشن کے لیے 447 ارب روپے مختص کیے ہیں، جبکہ تریگاتی منصوبوں کے لیے 800 ارب روپے، رمضان پیکج کے لیے 3 ارب روپے، سی بی ٹی کے لیے 8 ارب، تعلیم کے شعبے کے لیے 600 ارب اور صحت کے شعبے کے لیے 406 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ روشن گرامین پروگرام کے لیے 9 ارب 80 کروڑ روپے مختص کیے جانے کا امکان ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔